گیم مستقل طور پہ بند ہونی چاہیے, اور لوگوں جہاں ہمارا تو نقصان ہو گیا لیکن ہم چاہتے ہیں کہ باقی جو نوجوان ہیں وہ اس سے بچ سکیں. میں بھی ایک پب جی پلیئر ہوں, میں نے بھی ارننگ کی ہے. یونیورسٹیز میں ہم لوگ یہاں کے ٹورنامنٹ جیتے ہیں, گھر پہ لین ٹورنامنٹ کھیلا, ہم نے گھر پہ بیٹھ کے ٹورنامنٹس کیے, وننگس کیے. اگر میں ایک 14 سال کا ایک بچہ اگر وننگ کر سکتا ہوں تو اور بھی کر سکتا ہوں, کیے بھی ہیں. کیا کوئی اکنامی کوئی گرو نہیں ہو جائے گی پب جی بین کرنے سے؟ ایون جو ای اسپورٹس تھوڑا سا جو آیا ہوا پاکستان میں وہ بھی نیچے چلے گا, وہ بھی ڈاؤن فال گیا, کوئی فائدہ نہیں. پب جی از لائک اے پلر اینڈ پاکستانی گیمنگ کمیونٹی از لائک اے بلڈنگ. تو اگر پب جی کو ہی بین کر دیں گے, جو ہمارے پاس بیس بنی ہوئی ہے اس کو ہی ہم ختم کر دیں گے, آئی ڈونٹ تھنک سو کہ وہ بلڈنگ جو پاکستانی گیمنگ کمیونٹی ہے وہ کہیں پر ورلڈ وائڈ اسٹینڈ کر پائے گی. پب جی پہ یعنی کہ میری ارننگ ہے, پب جی پہ میرا فیوچر ہے, یعنی کہ پب جی پہ میری ایک ارننگ, ہم پاکستان کو ریپرزینٹ یعنی کرتے ہیں. میں نہیں خالی, میرے جیسے بہت کمپیٹیٹیو پلیئر ہیں جو کمپیٹیٹیو کھیلتے ہیں, کمپیٹیٹیو میں پاکستان کو پریزنٹ کرتے ہیں, پاکستان کے لیے ٹورنامنٹس کھیلتے ہیں. ای اسپورٹس سے بہت سارے پاکستانی یوٹیوبرس ہیں, گیمرس ہیں, جن کا کریئر اس پہ بیس کرتا ہے, یوٹیوب اور ڈفرینٹ جو پلیٹفارمس ہیں اسٹریمنگ, ان سے وہ ڈالرز ارن کر رہے ہیں. ویڈیو گیمز جو ہے وہ اگریسو بیہیویئر کو انکریز کرتا ہے. تو یہ بچے جو کہ دن میں کئی گھنٹے وائلنٹ ویڈیو گیمز کھیلتے ہیں, وہ آبویسلی پوری دنیا سے بھی ڈسکنیکٹ ہوئے ہوئے ہوتے ہیں. اس طرح ان کے اندر ڈپریشن, انزائٹی, اوبیسٹی, لونلینیس, یہ ساری چیزیں جو ہیں وہ آ جاتی ہیں. اپنے بچوں میں اگر کوئی بیہیویئر چینج نظر آتا ہے, جیسا کہ ان کا اگریشن بڑھ رہا ہے یا وہ ڈپریشن کی طرف جا رہے ہیں, بہت زیادہ ایک دم سے خاموش ہو گئے ہیں, یا کچھ اس طرح کی چیزیں کر رہی ہیں جو کہ سوسائڈ کی طرف پوائنٹ کر رہی ہیں, تو اسی وقت بچے کو بٹھا کے اس سے اس چیز کے بارے میں بات کی جائے. زور زبردستی نہ کی جائے, اس سے آرام سے پیار سے سمجھایا جائے, اس سے پوچھا جائے کہ اس کے ذہن میں کیا بات چل رہی ہے.